شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ بھلا تم کو ڈھانپ لینے والی یعنی قیامت کا حال معلوم ہے، اس روز بہت سے لوگ ذلیل ہوں گے، سخت محنت کرنے والے تھکے ماندے دہکتی آگ میں داخل ہوں گے، ایک کھولتے ہوئے چشمے کو ان کو پانی پلایا جائے گا اور خاردار جھاڑ کے سوا ان کے لیے کوئی کھانا نہ ہوگا، اور بہت سے لوگ اس روز شادماں ہوں گے، اپنے اعمال کی جزا سے خوش ہوں گے، بہشت بری میں ہوں گے جس میں چشمے بہ رہے ہوں گے، جہاں تخت ہوں گے اور نفیس مسندیں بچھی ہوئی ہوں گی۔